अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ऑटवा से खुशामदीद कहता हूँ। एक और नई वीडियो के साथ आपसे मेरी इतनी सी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे मुल्क की जो सूरत हाल है बाई इलेक्शन के बाद, वो इंतहाई जो है वो मुश्किल मरहले से गुज़र रही है। तो मुख्तलिफ़ किस्म की जो ख़बरें हैं वो मुख्तलिफ़ एंगल से हम तक पहुँचती हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो ख़बर मुझे लगता है कि ज़्यादा पावरफुल है और वो मैं अपने नाज़रीन के साथ शेयर कर सकता हूँ, तो मेरी कोशिश होती है कि उस ख़बर को पिक करके आपके साथ मैं शेयर करूँ। तो मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मेरे जहन में इस वक्त जो ख़बर आ रही है वो कुछ यूँ है कि हमारे मुल्क के बड़े अच्छे और बड़े मंझे हुए और बड़े पुराने पॉलिटिशियंस हैं, जिनमें एक बहुत से हैं, लेकिन एक नाम जो मेरे जहन में है आजकल काफ़ी वो ख़बरों में इन हैं, और वो लॉयर भी हैं बड़े अच्छे और बैरिस्टर हैं, और उनका ताल्लुक़ जो है वो अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, लेकिन आने वाले वक्त में हो सकता है कि उनकी रुकनीत जो है वो ख़त्म हो जाए। मेरा ख़्याल है मेरे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन नाम समझ गए होंगे। नाम है उनका एतज़ाज़ एहसन। अब एतज़ाज़ एहसन का एक क्लिप वायरल हुआ है सोशल मीडिया पे। वो मैं देख रहा था कि जो इंटरव्यूअर है, जो शख्स उनसे इंटरव्यू कर रहा है, वो उनसे सवाल ये पूछता है कि एतज़ाज़ साहब, आप ये बताएं कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान में क्या हो सकता है। आप कोई पेशन गोई करें, आप इतने बड़े सियासतदान हैं, इतने बड़े लॉयर हैं। तो इस सवाल के जवाब में मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एतज़ाज़ एहसन साहब क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा वाहिद मुल्क है पूरी दुनिया में, कहीं ऐसा नहीं होता कि जहाँ पे मुस्तक़बिल के बारे में कोई पेशन गोई नहीं की जा सकती। क्यों कि ऐसे हालात यहाँ पे एक दम बन जाते हैं जो कि नज़र नहीं आ रहे होते, और जो नज़र आ रहे होते हैं वो एकदम आँखों से ओझल हो जाते हैं। तो एतज़ाज़ साहब ने ये बात कही कि पाकिस्तान में किसी भी किस्म की पेशन गोई करना मुनासिब है ही नहीं और ना ही हो सकती है। क्यों कि आप मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ये उनकी बात जो है मैं इससे सहमत हूँ, और ये बात बिल्कुल सही है। आप रात को सोएंगे, सुबह जब उठेंगे तो आपको पता चलेगा कि मुल्क में इतनी बड़ी तब्दीली आ गई। ये तो कभी सुना ही नहीं था, ये तो कभी देखा ही नहीं था। तो यही सबसे बड़ी जो हमारे मुल्क की बदकिस्मती है वो यही है कि हालात नज़र कुछ आ रहे होते हैं, और जब तब्दीली आती है तो कुछ और ही हो जाता है। पिछली हिस्ट्री अगर उठा के देखें तो यही कुछ हुआ है। तो अभी भी वही सूरत हाल बन रही है कि अभी क्योंकि बाई इलेक्शन इमरान खान जीत चुका है, लेकिन कोई सूरत हाल जो है वो वाज़े नहीं हो रही। मौजूदा हुकूमत जो है, जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, वो अपने मौक़िफ़ पे अड़ी हुई है। वो जनरल इलेक्शन करवाने को तैयार नहीं है, और जो फैसिलिटेटर्स हैं, जो इनके हैंडलर्स हैं, वो भी अभी तक उन्होंने भी खामोशी इख्तियार की हुई है। वो भी इन पे किसी किस्म का कोई प्रेशर नहीं डाल रहे कि इलेक्शन करवाने हैं कि नहीं करवाने। अब मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत जो है वो ये कहती है कि इलेक्शन जो है अपने वक्त पे होंगे, उससे पहले जो है इलेक्शन नहीं होंगे। लेकिन नाजरीन, एतज़ाज़ एहसन की ये बात आप जहन में रखिएगा कि इस मुल्क में
آپ کوئی بھی بات کہہ دیں، کچھ بھی کر لیں، لیکن جب کچھ ہونا ہوتا ہے تو وہ ہو کے رہتا ہے۔ اتنے ان ایکسپیکٹڈ حالات پاکستان میں ہوتے ہیں، تو یہ ایک طرف یہ سینیریو ہے جو ابھی تک بنا ہوا ہے، اور دوسری خبر جو میں نے آپ سے شیئر کرنی ہے وہ ہے جو آرمی چیف کی تعیناتی ہے، جو نئی تقرری ہے آرمی چیف کی۔ معزز خواتین و حضرات، ذہن میں رکھیے گا، بہت امپورٹنٹ ہے۔ یہ ساری کی ساری جو کھلواڑ ہوئی ہے، یہ عمران خان کو ٹاپل کیا گیا، اس کی حکومت کو ختم کیا گیا، عمران خان کو نکالا گیا، اور اب جو ہے نہ ہی جنرل الیکشن کرواتے ہیں اور نہ ہی عمران خان، کیوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کیونکہ پاپولر ہے پبلک میں، تو اگر ہم نے الیکشن کروا دیے اور اگر یہ دوبارہ آ گیا تو پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہوگا، کیوں کہ انہی فیسیلیٹیٹرز نے ہی ان کو نکالا تھا۔ وہ جو مین کاز تھی، ناظرین یہ باتیں آپ دیکھیے گا آنے والے وقت میں کھل کے سامنے آ جائیں گی کہ مین جو ڈسپیوٹ تھا وہ آرمی چیف کی جو تقرری تھی، آرمی چیف کی جو اپوائنٹمنٹ تھی، اس کی جو تعیناتی تھی، وہ بڑا امپورٹنٹ ایشو تھا۔ آپ اس کو اگنور مت کریں، ابھی بھی سینگ وہیں پہ اڑے ہوئے ہیں۔ عمران خان یہ کہتا ہے کہ نہ تو آرمی چیف کی نومینیشن میاں نواز شریف کریں گے اور نہ ہی آصف زرداری کریں گے، ان کی کسی قسم کی انوالومنٹ نہیں ہونی چاہیے۔ صورتحال یہاں پہ اڑی ہوئی ہے اور مشکل میں پڑی ہوئی ہے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ اپوائنٹمنٹ ہے ناظرین، کیونکہ عمران خان اگر الیکشن چاہتا ہے تو وہ اسی لیے چاہتا ہے کہ نئے آرمی چیف کی جو تقرری ہے وہ نئی حکومت آئے اور وہ کرے، اس لیے کہ تمام تر جو طاقت، تمام تر جو پاور کا سرچشمہ ہے وہ ہمارے آرمی چیف ہوتے ہیں، کیوں کہ تمام تر اختیارات انہی کے پاس ہوتے ہیں۔ جس طرح سے آپ پچھلی حکومتوں کو دیکھا کہ جب بھی آرمی چیف چاہتا ہے 2 سال کے بعد 3 سال کے بعد حکومت ختم کر دیتا ہے اور نئی حکومت جو ہے وہ بنا دی جاتی ہے۔ اس لیے اس وقت عمران خان جو ہے وہ بضد ہے کہ آرمی چیف کی تقرری جو ہے وہ اس کی رائے سے ہوگی، اس کی مشاورت سے ہونی چاہیے، اور وہ اسی پہ قائم و دائم ہے۔ عوام میں وہ جو جلسے جلوس کر رہا ہے، اس میں بہت بڑی جو اہمیت ہے وہ آرمی چیف کی ہے، کیوں کہ لانگ مارچ کا جو عندیہ دیا ہوا ہے وہ بھی مقصد یہی ہے کہ جنرل الیکشن ہو، نئے جو لوگ ہیں وہ حکومت میں آئیں، اور پھر جو ہے آرمی چیف کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ ہو جائے۔ تو ناظرین یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ہمارا ملک جو ہے، ہمارا پیارا وطن جو ہے، وہ ان خلفشاریوں کا، ان خرابیوں کا متحمل نہیں ہے، کیوں کہ ہماری اکانومی جو ہے وہ بیٹھ چکی ہے۔ اس لیے ملک میں جو حالات مہنگائی کے چل رہے ہیں اور لوگوں کی جو حالت نگفتہ بے ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اس لیے ہمارے جو مقتدر ادارے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جلد سے جلد جو ہے کسی مسئلے کا حل کر دیں، اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ہمارے جو ڈیفنس منسٹر ہیں خواجہ آصف، ان کی زبانی کہ چند دنوں میں جو نئے آرمی چیف ہے اس کی تقرری کا جو فیصلہ ہے وہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین یہ کچھ خبریں تھیں جو میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اور وہ میں نے کی ہیں، لیکن ابھی تک جو صورتحال ہے وہ کوئی اچھی صورتحال نہیں ہے۔ دوسری طرف MQM جو ہے وہ بھی اپنے مطالبات نہ منوانے کی وجہ سے کچھ جو ہے وہ تحفظات کا اظہار کر رہی ہے، لیکن MQM کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو جب سے پیچھے
جب ان کی ڈور پیچھے سے ہلائی جاتی ہے تو وہ کوئی نہ کوئی سٹیپ لے لیتے ہیں. ان کا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. جب فیسیلیٹیٹرز جو ہیں ان کو کہیں گے آپ اس طرف ہو جائیں وہ اس طرف ہو جائیں گے, جب وہ کہیں گے کہ آپ بیٹھ جائیں وہ بیٹھ جائیں گے, تو ان کی جو ڈوریں ہیں وہ کہیں اور سے ہلتی ہیں. لیکن فی الحال جو ہے وہ MQM جو ہے وہ بھی موجودہ جو امپورٹڈ حکومت ہے اس سے نالا نظر آتی ہے. تو ناظرین, آج کی یہ چند خبریں آپ سے شیئر کرنی تھی. انشاءاللہ جو ہی کوئی آگے مجھ تک کوئی خبریں پہنچتی ہیں وہ یقیناً میں آپ سے شیئر کروں گا. اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل اوٹوا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.